अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, रोजमर्रा जिंदगी से मुतल्लिक मसाइल और इस्लामी तालीमात की रोशनी में उनके बेहतरीन हल तजवीज करने वाले यूट्यूब के बेहतरीन चैनल के साथ हाजिर है। ख्वातीन और हज़रात, हस्बे मामूल हमें हमारी पिछली वीडियो के बाद कमेंट सेक्शन में बेशुमार लोगों को पैगामात मौसूल हुए। उनमें से अक्सर लोगों ने ये हमसे दरख्वास्त की हुई थी कि मौसम गर्मा की आमद के साथ ही और चूंकि इसके बाद मौसम बरसात शुरू हो जाता है, मुख्तलिफ बीमारियां और वायरस फूट पड़ने का अंदेशा होता है। तो आप कोई ऐसी मसनून दुआ या कुरानी आयत का कोई ऐसा वजीफा हम तक पहुंचा दें जो हमें इन तमाम बीमारियों से महफूज रखे। चुनांचे हमने अपनी आज की वीडियो का मौजू यही रखने का फैसला किया कि मच्छर से लेकर जहरीले सांप तक कोई भी मोजी जानवर हो, उससे हिफाजत के लिए हम आपको दुआ पेश करेंगे। लेकिन ख्वातीन और हज़रात, अपनी आज की वीडियो शुरू करने से पहले हम आपसे दरख्वास्त करना चाहते हैं कि आप इस सिलसिले में पूरा ताउन करें, और उस ताउन की एक सूरत यह है कि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। आपने अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे दिए गए बेल आइकॉन पर क्लिक करके आप हमारे सब्सक्राइबर बन सकते हैं। इससे आपको फायदा ये होगा कि आने वाली तमाम बेशकीमत वीडियोस जो हैं आप तक बिला तखीर पहुंचती रहेंगी और आपकी जिंदगियों में आसानियां लाती रहेंगी। अब आते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। ख्वातीन और हज़रात, जब हमने इन मोजी और जहरीले जानवरों से बचाव के लिए मुख्तलिफ दुआओं और वजीफों पर रिसर्च करना शुरू की तो बेशुमार रिजल्ट सामने आए। चुनांचे हमने किया ये कि जो उनमें से ऑथेंटिक मसनून दुआएं हैं या जो मुजर्रब वजीफे हैं वो आप तक पहुंचाएं, और हम अल्लाह ताला की जात का और अपने प्यारे आका हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जितने शुक्रगुजार हों वो कम है कि हम तक कुछ ऐसी दुआएं पहुंची हैं जो इतनी कॉम्प्रिहेंसिव यानी इतनी जामे हैं कि वो मच्छर जैसी एक हकीर तरीन मखलूक से लेकर जहरीले कोबरे नाग तक से बचाव कर सकती है। जरूरत सिर्फ इस अमर की है कि हम इन दुआओं पर, इन आयात पर और मसनून वज़ाइफ पर पूरा यकीन रखें और बगैर किसी शक के इन पर अमल करें। ख्वातीन और हज़रात, जदीद दौर में ये जो तरक्की हुई है उससे दो स्कूल ऑफ थॉट्स ने जन्म लिया है। उनमें से चंद लोग ऐसे हैं जो सरासर अक्ल और दलील पर इन्हिसार करते हैं और मेडिकल साइंसेस पर या दुनियावी उलूम की जितनी शाखें हैं उन पर यकीन रखते हैं। उनका मजहब से या इन दुआओं से कोई खास लगाव नहीं है। जबकि दूसरी तरफ कुछ ऐसे लोग पाए जाते हैं जो सरासर तावीज़ों और गंडों से ही अपनी जिंदगियां गुजारने पर यकीन रखते हैं। तो फिर सवाल ये उठता है कि बेहतरीन अप्रोच क्या है? ख्वातीन हज़रात, इसका जवाब तो हमें अल्लाह ताला ने कुरान पाक में दे दिया है कि बेशक तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात है, उनकी जिंदगी है। तो रसूल अकरम ने हमें क्या सिखाया? उन्होंने ये बताया कि जहां इलाज तो उनकी सुन्नत है ही, उसके साथ साथ दुआ भी उन्होंने हमें तलकीन की, और ना सिर्फ हमें दुआ का अमल बताया बल्कि वो अल्फाज भी हमें बता दिए। तो नबी रहमत की इस रहमत पर हम सब कुर्बान जाएं और
جتنا زیادہ ہو سکے ان دعاؤں کو اپنی زندگیوں میں شامل کریں، اپنی روزمرہ روٹین لائف کا حصہ بنائیں اور اس فیض کو شیئر کر کے آگے بڑھائیں۔ اب آپ کو صحیح بخاری میں درج ایک ایسی مسنون دعا بتاتے ہیں جس کے لیے کوئی خاص وقت یا ٹائم پیریڈ نہیں ہے، یعنی آپ اس کو مسلسل ورد بھی بنا سکتے ہیں اپنا، یا جب بھی ضرورت پڑے اللہ تعالیٰ کو مخاطب کر کے اپنی حاجت روائی کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے الفاظ میں یہ دعا پڑھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اعوذ بکلمات اللہ التامات من کل شیطان وحامات ومن کل عین لامات۔ آپ کی سہولت کے لیے ایک دفعہ پھر پڑھوں گا۔ اعوذ بکلمات اللہ التامات من کل شیطان وحامات ومن کل عین لامات۔ اس دعا کا مفہوم ہے، اے اللہ، میں ان کامل کلمات کے ذریعے تیری پناہ چاہتا ہوں ہر شیطان سے، زہریلے جانور سے اور ہر ضرر پہنچانے والی نگاہ کے شر سے۔ یعنی اس دعا کی خوبصورتی ملاحظہ کیجئے کہ زہریلے جانوروں سے لے کر نگاہ بد سے بھی پناہ مانگی ہے اللہ تعالیٰ سے، اور جب آپ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہونٹوں سے ادا کیے ہوئے ان الفاظ کے ساتھ اللہ سے مانگیں گے تو کوئی ایسی صورت ہی نہیں کہ اللہ تعالیٰ اس دعا کو رد کر دے، وہ ضرور سنیں گے۔ اچھا، انہی الفاظ سے ملتی جلتی ایک اور خوبصورت دعا ترمذی شریف میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں ایک شخص حاضر ہوا اور کہا، اے اللہ کے رسول، کل مجھے بچھو نے کاٹ لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اگر آپ شام کے وقت یہ دعا پڑھتے تو وہ آپ کو کبھی نقصان نہ پہنچاتا۔ اس دعا کے الفاظ ہیں، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق، اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق۔ اور ان بابرکت الفاظ کا مفہوم ہے، میں اللہ کے پاکیزہ کلام کے ذریعے سے مخلوق کے ہر شر سے پناہ چاہتا ہوں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت تھی کہ وہ ان کلمات کو 3 بار پڑھتے تھے۔ چنانچہ اگر آپ اس کو اپنے روزمرہ زندگیوں کا حصہ بناتے ہیں اور اس کو اپنے ورود میں شامل کرتے ہیں تو آپ اس سنت کو ضرور ملحوظ خاطر رکھیے اور کم از کم 3 بار ضرور پڑھا کیجیے۔ اللہ تعالیٰ سے پوری امید ہے کہ وہ اپنے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہم پر رحمت فرمائیں گے اور ہمیں تمام موذی جانوروں کے شر سے محفوظ رکھیں گے۔ اب آپ کی خدمت میں ایک اور نہایت مختصر لاجواب دعا پیش کرنا چاہوں گا جو ہم تک حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے۔ آپ نے فرمایا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد کیا، جو شخص صبح اور شام 3 مرتبہ ان کلمات کو پڑھ لے گا اسے کوئی چیز نقصان نہیں دے گی۔ یہ کلمات ہیں، بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم۔ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم۔ اس دعا کا مفہوم ہے، شروع اس اللہ کے نام سے
کہ جس کے نام کے ساتھ آسمان اور زمین میں کوئی چیز نقصان نہیں دیتی، اور وہ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ دوستو، آپ ان دعاؤں کے الفاظ کی خوبصورتی ملاحظہ کیجئے کہ اتنی مختصر اور جامع انداز میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کو مخاطب کیا اور آسمانوں اور زمینوں کے درمیان پائی جانے والی ضرر پہنچانے والی تمام مخلوقات سے پناہ مانگی۔ افضل البشر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ان خوبصورت الفاظ کے ساتھ آپ اللہ تعالیٰ سے مانگیں گے تو ہمیں پوری امید ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی امان میں لے لیں گے اور ہر قسم کی موذی مخلوق سے آپ کی حفاظت فرمائیں گے۔ چلتے چلتے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ کو یہ ویڈیو کچھ کارآمد لگی ہو تو آپ اس کو صدقہ جاریہ سمجھ کر آگے ضرور شیئر کیجیے۔ ہو سکتا ہے آپ کا صرف ایک کلک کسی کی زندگی بدل دے، کسی کی جان بچا لے اور ساری عمر اس کی نیکیوں میں سے آپ کو بھی حصہ ملتا رہے۔ ہماری کوشش ہوگی کہ ہم ہر بار کچھ نئے اور زندگی سے جڑے ہوئے مسئلے کا بہترین، مختصر اور آسان حل لے کر آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں۔ تب تک کے لیے اپنی دعاؤں میں شامل رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔